अस्सलाम वालेकुम। दूसरा रुख में खुशामदीद। मैं हूं सैयद समर अब्बास। नाजरीन, आज सुबह मकबूजा कश्मीर के इलाके उड़ी में भारतीय फ़ौज के ब्रिगेड हेड क्वार्टर पर दहशतगर्दों का हमला हुआ और इस हमले में 17 भारतीय फ़ौजी हलाक हो गए, जबकि 4 मुबैना दहशतगर्दों को भी जवाबी कार्रवाई में मार दिया गया। और भारत ने एक मरतबा फिर रवायती रविश अपनाई और पाकिस्तान के खिलाफ इल्ज़ाम तराशी शुरू कर दी। पहले भारतीय मीडिया ने पाकिस्तान के खिलाफ जहर उगना शुरू किया, तो उसके बाद भारतीय वज़ीर दाखिला राजनाथ सिंह ने भी पाकिस्तान के खिलाफ इल्ज़ाम तराशी शुरू की और राजनाथ सिंह ने यह कहा कि पाकिस्तान एक दहशतगर्द मुल्क है, इसे पहचाना जाए और इसे आइसोलेट किया जाए। भारतीय वज़ीर ख़ज़ाना अरुण जेटली ने भी इसी तरह के बयानात दिए और उसके बाद पाकिस्तान ने इन इल्ज़ामात को सख्ती से मुस्तरद किया है, इन इल्ज़ामात की तरदीद की है। और आज ही पाकिस्तान और भारत के DGMOs के दरमियान भी हॉटलाइन पर राब्ता हुआ है और पाकिस्तानी DGMO ने भारतीय DGMO को बताया कि पाकिस्तान की तरफ से किसी किस्म की कोई इन्फिल्ट्रेशन लाइन ऑफ कंट्रोल से नहीं हुई। चूंकि लाइन ऑफ कंट्रोल और वर्किंग बाउंड्री पर सख्त तरीन सिक्योरिटी है दोनों तरफ में, तो इसलिए किसी किस्म की इन्फिल्ट्रेशन मुमकिन नहीं है। भारत के पास अगर कोई ठोस शवाहिद या मालूमात हैं तो वो पाकिस्तान को फराहम करे। भारत के जो इल्ज़ामात हैं पाकिस्तान पर हमले में मुलव्विस होने से मुतालिक, वो काफ़ी ज़्यादा प्रीमेच्योर और बेबुनियाद हैं। आज के शो में बात करेंगे इसी इशू पर कि इस इशू के पाक भारत ताल्लुकात पर क्या असरात पड़ेंगे और इसकी टाइमिंग कितनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। चूँकि 21 तारीख को वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान अक़वाम मुत्तहिदा जनरल असम्बली में मसला कश्मीर पर पुरजोर अंदाज में बात करने जा रहे हैं। सबसे पहले हमारे साथ मेहमान का तारफ़ करते हैं। हमारे साथ मौजूद इस्लामाबाद स्टूडियो में तारिक पीरज़ादा साहब दिफाई तज्ज़ियाकार हैं, जबकि हमारे साथ पेशावर से मौजूद हैं वीडियो लिंक पर ब्रिगेडियर महमूद शाह जो कि दिफाई तज्ज़ियाकार हैं, और हमें इंडिया से ज्वाइन कर रही हैं सुहासनी हैदर, सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार हैं। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं तारिक पीरज़ादा साहब से ही। तारिक पीरज़ादा साहब, बहुत शुक्रिया शो में ज्वाइन करने के लिए। जिस तरह से आपने देखा कि हमला हुआ है, फ़ौरन से ही भारत की जानिब से पाकिस्तान के खिलाफ इल्ज़ाम तराशी का सिलसिला शुरू हो गया और चंद घंटों बाद यानी देखा भारतीय मीडिया ने डायरेक्टली कहा कि पाकिस्तान मुलव्विस है इन हमलों में, और भारतीय वज़ीर दाखिला राजनाथ सिंह ने भी कहा कि पाकिस्तान एक दहशतगर्द मुल्क है, पाकिस्तान को पहचाना जाए और इसे आइसोलेट किया जाए। तो ये एक रिवायती रविश है भारत की, क्या मकासद क्या हो सकते हैं कि आज फिर दोबारा से पाकिस्तान के खिलाफ अर्जा सराई? देखिए सही साहब, बात यह है कि भारत समझता है कि पाकिस्तान एक दुश्मन रियासत है। मसला इस्लामाबाद में है कि क्या इस्लामाबाद समझता है कि भारत एक दुश्मन रियासत है। ये बुनियादी फर्क है। मसलन मेरे प्रोग्राम में जो मैं एक और करके आ रहा हूं, उसमें नफीस ज़िक्रिया साहब ने कहा कि भारत दहशतगर्दाना कार्रवाइयों में मसरूफ है, लेकिन जिस तरह राजनाथ ने कहा कि पाकिस्तान एक दहशतगर्द मुल्क है, उन्होंने अपने बयान में यह नहीं कहा कि भारत दहशतगर्द मुल्क है। हम अभी भी 2 कदम पीछे कतरा रहे हैं किसी नामालूम वहम और गुमान में छुपी हुई सिफारती तस्वुरात को लेकर कि कुछ गुंजाइश छोड़ दी जाए। देखिए, दुश्मन रियासत है कश्मीर, सियाचिन, सरकरी, ये तीनों चीजें जब तक हैं भारत हमेशा दुश्मन रहेगा। एक बात। दूसरी बात ये कि राजनाथ सिंह हो, अजीत डोवाल हो, मोदी हो, तीनों के चेहरे एक जैसे हैं। बांग्लादेश में मोदी, राजनाथ सिंह हर रोज, अजीत डोवाल किसी भी वक्त में वो तकरीरें करते हैं और पाकिस्तान को टुकड़े टुकड़े करने। और बलोचिस्तान में लाल किले पर खड़े होकर किसने बात की थी? वो तो अजीत डोवाल ने नहीं की थी, चले तो मोदी ने की थी। हम बात कर लेते हैं। हमारे साथ मौजूद है नफीस ज़िक्रिया साहब। नफीस ज़िक्रिया साहब, बहुत शुक्रिया। सुहासनी हैदर हमारे साथ लाइन पर मौजूद हैं। सुहासनी हैदर, क्या वजह है कि आज फिर हमने देखा कि पहले हमलों की तरह आज भी भारत ने रवायती रविश अपनाई? पहले भारतीय मीडिया और फिर भारतीय वज़ीर दाखिला राजनाथ सिंह ने भी यही कहा कि पाकिस्तान इस हमले में मुलव्विस है, जबकि पाकिस्तानी DGMO ने बड़ा वाज़ेह किया है कि लाइन ऑफ कंट्रोल और इसके अलावा जो वर्किंग बाउंड्री है बहुत ज़्यादा सख्त सिक्योरिटी है दोनों तरफ में, मुमकिन नहीं है किसी किस्म की इन्फिल्ट्रेशन। तो कैसे भारत जो है वो पाकिस्तान पर फ़ौरन ही इल्ज़ामात लगा देता है? नहीं, आई डोंट थिंक फॉरेन की बात है। अगर उनके पास सबूत हैं और होम मिनिस्टर ने खुद कहा है, आप बेवजह मीडिया पे ये इल्जाम लगाना चाहते हैं कि मीडिया ही ये स्टेटमेंट्स बनाता है, लेकिन अगर हुकूमत ये कह रही है कि उनके पास सबूत है और इतना जाहिर है कि 17 लोग मरे हैं। नहीं, सुहासनी, उसने ये नहीं कहा कि सबूत है, उसने कहा कि हमले के अंदाज से लगता है कि इसके पीछे कोई और स्टेट शामिल है। नहीं, आप गलत कह रहे हैं। उन्होंने अंदाज वाली बात नहीं की थी। उन्होंने कहा था कि हमारे पास जो सबूत है ये जैश ए मोहम्मद के अगेंस्ट
मतलब जैश ए मोहम्मद का अटैक लगता है। और उन्होंने ये भी आपने कहा खुद है वो कि बात कही है जिसका मैंने तज्जिया जो दिया उसकी तस्दीक कर दी आपने। स्पेकुलेशन कर रही है ना आप भी? नहीं, मैं स्पेकुलेशन नहीं कर रही हूँ, मैं आपको बता रही हूँ। देखिए, अगर आप करना चाहते हैं इस तरह के, मतलब आप एक इंडियन सहाफी को बुलाकर आप बस उन पे टूटना चाहते हैं, तो आप प्लीज आप अपना शो ही आप ऐसे चला सकते हैं। फिर आपके अपने बहुत एनालिस्ट हैं जो यही बात कहेंगे। आप अगर सुनना चाहते हैं तो आप सुनिए, नहीं तो फ्रैंकली आई थिंक दिस इज अ वेस्ट ऑफ टाइम। आपको आप अपनी बात कहना चाहते हैं, पता नहीं किस तरह के एंकर हैं। आप कंटिन्यू करें। सुहासनी हैदर से हमारा राब्ता मुनक़ता हो गया है। तर्क पिज़ादा साहब, जिस तरह आपने सुना कि वो कह रही है कि अंदाज जो है वो जैश ए मोहम्मद टाइप का है, जिस तरह से पहले आपने बात भी की। देखिए, सुहासनी हो, मोदी हो, अजीत दोवाल हो, आपने देखा मैंने अभी एक सेकंड पहले कहा कि अजीत दोवाल ने ये कहा और मैंने उसके लफ्ज सुने हैं टीवी पर कि एक ऐसा अंदाज लगता है जिसे स्टेट किसी को किसी हमले में मदद दे रही हो और उसके बगैर इतना सोफिस्टिकेटेड हमला नहीं हो सकता था। मेरी बात की तरदीद की सुहासनी ने और अगले ही सांस में फिर खुद भी कह दिया कि वो जैश ए मोहम्मद का स्टाइल लगता है। तो आप देखें, तरदीद भी कर रहे हैं, तस्दीक भी कर रहे हैं। तो ये तो खैर उनका अंदाजा है, इसको छोड़ दें कि भारतीय मीडिया क्या कह रहा है। असल दुश्मन जो है वो भारत की हुकूमत है, दहशतगर्द रियासत है। ये बात मुझे तवक्को है कि अगर नफीस ज़िक्रिया कहेंगे तो वो अपनी हुदूद से तजावुज नहीं करेंगे। सही, एक बात नॉर्म्स में उन्होंने बात करनी है ना। देखिए, बात ये है, एक आजादी की तहरीक चल रही है आजाद मकबूजा कश्मीर में, जिसमें 10,000 से ज्यादा लोग जख्मी हो चुके हैं, 100 से ज्यादा की लाशें गिर चुकी हैं, सैकड़ों लोग अंधे हो चुके हैं, लाखों हजारों औरतों की आबरू लूटी जा चुकी है। ये इसी तहरीक का जिक्र हो रहा है जो पिछले 72 दिन से कर्फ्यू में जारी है। और ये कश्मीरियों की अपनी जमीन से उगने वाली इंडिजिनस तहरीक है। जो भारत का मसला है। ठीक है, जरा ब्रिगेडियर महमूद शाह साहब से रब्ता कर लेते हैं। ब्रिगेडियर साहब, क्या लगता है आपको, भारत ने एक बार फिर जो है वो पाकिस्तान पर उठाई है, कोई ठोस शवाहिद अभी तक हमने नहीं देखा भारत की अंदर से जो कि दिखाए गए हों कि ये शवाहिद हैं पाकिस्तान के मुलव्वस होने के, लेकिन फौरन से इल्जाम लगा दिया गया पाकिस्तान पर? दरअसल अगर आप इसकी टाइमिंग देखें कि 2 दिनों के बाद यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली में वहाँ पर हम बात करेंगे और यूनाइटेड नेशन की जो ह्यूमन राइट ऑर्गेनाइजेशन है उनको इन्होंने कश्मीर के अंदर जाने नहीं दिया है और इसलिए वहाँ पर भी आवाज़ें उठ रही हैं। इसी तरीके से अमेरिका में भी जगह जगह आवाज़ें उठ रही हैं कि कश्मीर में इंडिया जो है वो बहुत जुल्म कर रहा है और इसको रोका जाए। और हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब जो है वो इसके ऊपर बात करने वाले हैं। तो इस सारी चीज़ को अगर आपने देखा कि इंडिया ने पहले जो उसके आज़ादी के दिन था उसमें कोई ताल्लुक ही नहीं है बलूचिस्तान में। बलूचिस्तान में बहुत दहशतगर्दी कर रहा है बहुत खुल के, और उनका जो नेवल का कमांडर है वो वहाँ पर पकड़ा गया है। तो उन्होंने कहा कि वहाँ पर आज़ादी की मूवमेंट चल रही है ताकि कश्मीर में जो कुछ हो रहा है उसे दुनिया की जो तवज्जो है वो हटाई जाए। ये जो मौजूदा वाक़या है ये प्री प्लान है। इनके जो राजनाथ सिंह साहब जो वज़ीर दाखिला है, इन्होंने 17 तारीख को यानी कल जो है रूस जाना था, उन्होंने उसको कैंसिल किया और आज एग्जैक्टली ये वाक़या हुआ और वाक़या के 5 मिनट के अंदर उन्होंने ऐलान किया कि पाकिस्तान की तरफ से हुआ है और किसकी तरफ से हुए थे, तमाम प्री प्लान्ड। और लगता है कि वहाँ पर जो अक़वाम मुत्तहिदा में डिस्कशन होनी है उसके ऊपर जो है असर डाला जा सके। और यहाँ पर उनकी मीडिया जो है बहुत तेज़ है और पूरे दिन जो है वो है उसके ऊपर। मैं 1-2 जगह आपने अभी देखा इनके एक खातून को बात करते हुए, उनकी मीडिया में मैं बात करने की कोशिश की लेकिन फिर मैंने छोड़ दिया और उनके 4-5 जो वो कॉलेज थी वो मैंने रिजेक्ट कर दी कि वहाँ पर तो वो बात सुनते ही नहीं है। तो मैं समझता हूँ कि हमारे मीडिया को भी पूरे दिन इस बात के ऊपर इसके जो मुख्तलिफ चीज़ें जैसे आप लोग आज कर रहे हैं, मुझे खुशी है कि इसके ऊपर बात हो कि ये जो कश्मीर के अंदर हो रहा है उसके अंदर क्या हमारी पूरी सोसाइटी, हमारे सारे सियासी लीडर, हमारे सारे लोग बात करते हैं। हमें यहाँ एक ब्रेक लेनी है, ब्रेक के बाद हम आपका यहीं से बात को हम दोबारा से कंटिन्यू करें। नाज़रीन, यहाँ पर एक ब्रेक लेंगे, हमारे साथ रहिएगा।
वेलकम बैक नाजरीन। तर्जुमान दफ्तर खारजा नफीस ज़करिया ने हमें टेलीफोन लाइन पर ज्वाइन किया है, उनसे जानते हैं। नफीस ज़करिया साहब, आज तो भारतीय वजीर दाखिला राजनाथ सिंह ने डायरेक्टली बराह रास्त पाकिस्तान को दहशतगर्द मुल्क करार दे दिया। बड़ी स्ट्रॉन्ग स्टेटमेंट उनकी तरफ से सामने आई है। पहले तो हम सुनते थे कि वो मुख्तलिफ तरह के इल्जाम लगते थे, लेकिन आज बराह रास्त पाकिस्तान को उन्होंने दहशतगर्द मुल्क करार दे दिया है। पाकिस्तान क्या इस पे किस तरह से रिस्पॉन्ड करेगा इंडिया को? जी अस्सलाम वालेकुम। मैं इस सिलसिले में ये कहना चाहूँगा कि जी दहशतगर्दी कौन सा मुल्क करा रहा है, इसका तो बड़ा वाज़ेह सबूत सबके सामने, पूरी दुनिया के सामने आ चुका है। अगर आपको याद हो, कुछ अर्से पहले कुलभूषण यादव जो है, जो कि इंडियन इंटेलिजेंस एजेंसी रॉ का एक सीनियर अफसर है और इंडियन नेवी का सीनियर अफसर है, उसने एक अपना इतराफी बयान दिया था जिसके अंदर उसने बताया कि किस तरीके से भारत जो है पाकिस्तान में दहशतगर्दी करा रहा है और दहशतगर्दी के लिए फंडिंग कर रहा है, और उसमें बलूचिस्तान, कराची और दीगर एरियाज जो है उसमें क्या क्या वो सबवर्सिव एक्टिविटीज जो है कैरी आउट कर रहा है। आई थिंक उसके अलावा जो है मैं आपको ये कहना चाहूंगा दहशतगर्दी, लेकिन जो इन्वॉल्वमेंट का इल्जाम लगा है नफीस ज़करिया साहब पाकिस्तान पर एक मरतबा, फिर इस पे कैसे रिस्पॉन्ड करेगी गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान? नहीं, मैंने आपको अर्ज किया ना, देखें ये रिस्पॉन्ड करने की बात ही मैं बता रहा हूँ कि आपको देखना ये है कि भारत वो मुल्क है जो बेसिकली दहशतगर्दी करवा रहा है पाकिस्तान के अंदर। ये पाकिस्तान पर जो इल्जाम है हम तो उसको 50 दफा मुस्तरद कर चुके हैं और हम फिर दोबारा इसको जो है शिद्दत के साथ मुस्तरद करते हैं, क्योंकि ये बेबुनियाद और बड़ा ही गैर जिम्मेदाराना जो है बयान था भारत की तरफ से, तो हम मुस्तरद करते हैं। आपको मैं ये भी याद दहानी करा दूं कि अगर आपको याद हो, इन्होंने ये जो चक हेगल साहब थे डिफेंस सेक्रेटरी यूएसए के, उन्होंने अपना बयान दिया था 2013 में कि भारत जो है अफगानिस्तान की जमीन से टेरर फाइनेंसिंग या फाइनेंसिंग फॉर इनस्टेबल कॉज टू पाकिस्तान कर रहा है। इज ऑन रिकॉर्ड टू एक्सेप्ट दैट। इसके अलावा भारत ने जो है मनोहर पारिकर साहब है, उन्होंने बयान दिया था कि हम दहशतगर्दों को इस्तेमाल करेंगे पाकिस्तान के खिलाफ। फिर अजीत डोभाल साहब ने कहा था कि जी हम तालिबान को इस्तेमाल करेंगे पाकिस्तान के खिलाफ। तो मेरे ख्याल में ये सारी चीजें अगर आप सामने रखें तो आपके सामने बड़ी वजाहत हो जाती है कि दहशतगर्द मुल्क है कौन सा। सही। तो नफीस ज़करिया साहब, अभी वज़ीर आज़म साहब 21 जुलाई को खिताब करने जा रहे हैं यूएन जनरल असेंबली में, तो क्या ये सबूत वहां पर पेश किए जाएंगे भारतीय मुदाखलत की जो आप बात करते हैं? देखिए, ये तो आपको याद होगा कि पिछले साल भी हमने 3 डॉसियर्स जो है वो सबमिट किए थे और वो तीनों डॉसियर्स के अंदर यही सारे सबूत थे कि भारत किस तरीके से जो है दहशतगर्दी करा रहा है। उसके बाद जो हुआ है जिसमें इनका एक बहुत सीनियर अफसर पकड़ा गया है कुलभूषण यादव, तो उसके ऊपर सारी तहकीकात जो है वो अभी तक जारी है, क्योंकि एक बहुत बड़ा नेटवर्क है और जिसको हम करने की कोशिश कर रहे हैं। इसके सिलसिले में हमने बार बार मैंने बयान दिए हैं कि किस तरीके से चीजें चल रही है और जब इसके ऊपर प्रोपिशियस टाइम होगा बिल्कुल। लेकिन ये जो आपने फरमाया डेफिनेटली हम ना सिर्फ ये कश्मीर का मसला यहाँ पे उठाएंगे यूएन जनरल असेंबली के हवाले से इसमें इस दफा, बल्कि हम जो है इसमें भारत की जो पाकिस्तान में कार्रवाइयाँ हैं दहशतगर्दी के हवाले से उसको भी हम उठाएंगे। ये बात जो है मैं पहले भी कर चुका हूँ। सही। तो दूसरा नफीस ज़करिया साहब, टाइमिंग कितनी इंपॉर्टेंट है? आज का जो एपिसोड हुआ है उड़ी का, भारत ने जो इल्जामात लगाए पाकिस्तान पर फौरन ही, चूंकि कुछ ही दिनों के बाद, आज से 4 दिन के बाद, बल्कि 21 तारीख को वज़ीर आज़म जो है वो यूएन जनरल असेंबली में खिताब करने जा रहे हैं, दो रोज के बाद ही। तो टाइमिंग कितनी इंपॉर्टेंट है, आप इसको कैसे देख रहे हैं टाइमिंग की इस वाक़े की? जी देखिए, आपके सामने सारी चीजें हैं कि इस वक्त मकबूजा कश्मीर में जो भारतीय मजालिम के हवाले से जो हो रहा है वहाँ पे पूरी दुनिया की तवज्जो उसकी तरफ मरकज है, ठीक है, उसकी मरकूज है और दुनिया जहान से अब ये आवाजें उठना शुरू हो गई हैं, जिसमें ना सिर्फ ये है कि ओआईसी ने बहुत पहले इसके ऊपर आवाज उठाई कि ये जुल्म बर्बरियत बंद की जाए, बल्कि उन्होंने जो है फैक्ट फाइंडिंग मिशन के लिए हवाले से भी बात की है। ओआईसी के इंडिपेंडेंट ह्यूमन राइट्स कमीशन जो है उसने भी जो है इसके ऊपर आवाज उठाई है। फिर अब इस वक्त जो है 33rd सेशन चल रहा है यूएन का ह्यूमन राइट्स का वहाँ पे जेनीवा में, जिसमें ह्यूमन राइट्स कमिश्नर जो है उसने खुद ये इस चीज के ऊपर आवाज उठाई है कि भारत ये मकबूजा कश्मीर में जो मजालिम हो रहे हैं ये बात की तशवीश है और इसके ऊपर जो है इंडिपेंडेंट फैक्ट फाइंडिंग मिशन जो है होनी चाहिए, इंडिपेंडेंट इंक्वायरी होनी चाहिए, जिसको भारत ने मुस्तरद कर दिया।
میرے خیال میں ٹائمنگ جو ہے وہ بالکل آپ کے سامنے ہے کہ اس وقت بھارت جو ہے وہ ڈیسپریٹلی یہ کوشش کر رہا ہے کہ کسی طریقے سے دنیا کی توجہ ہٹ جائے، کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ اس وقت نہ صرف دنیا کی توجہ اس کے اوپر ہے بلکہ ایک بہت بڑا جو ہے اس وقت ایونٹ ہو رہا ہے۔ الزام تراشی نفیس زکریا تھوڑا سا کلیئر کیجیے گا، یہ الزام تراشی بھارت کی ڈیسپریٹ کوشش ہے یا پھر یہ حملے کے پیچھے بھی کوئی آپ کو کنسپریسی نظر آ رہی ہے؟ دیکھیے ہماری عادت کبھی نہیں رہی ہے کہ ہم کوئی نی جرک ریئیکشن نہیں دیتا ہے، دیکھیے یہ بھارت کا ہمیشہ سے رہا ہے کہ بھارت جیسے ہی کچھ بھارت میں ہوتا ہے یا مقبوضہ کشمیر میں بالخصوص ہوتا ہے تو فوراً پاکستان کے اوپر الزام ڈال دیتا ہے۔ میں آپ کو اس بات میں جو ہے صرف یاد دہانی کراؤں گا کہ سمجھوتا ایکسپریس کا جب ٹیررسٹ اٹیک ہوا تھا تو 2007 فروری میں، تو انہوں نے امیڈیٹلی جو ہے دوسروں پہ الزام لگانا شروع کر دیا تھا کہ جی فلاں لوگ شامل ہیں، فلاں لوگ شامل ہیں۔ اس کے بعد 2010 کے دسمبر میں ان کے ہی آدمی نے جو کنسیشن کیا، آر ایس ایس کا ایک کارکن تھا سوامی اسیما نے، اس نے بتایا کہ جی نہ صرف آر ایس ایس بلکہ ابھی نہ بھارت جو ہے وہ اس کے اندر پیچھے تھی اس کارروائی کے اندر، سمجھوتا ایکسپریس کے ٹیررسٹ اٹیک کے اندر۔ اس طرح کے اور کئی ایسے واقعات ہیں۔ 2010 میں ہماچل کا واقعہ ہوا جس میں انہوں نے یہ کہا کہ یہ انفلٹریٹرز ہیں کشمیریوں کو مار دیا اور بے تحاشا کشمیریوں کو مارا اس زمانے میں۔ پھر اسی طریقے سے جو ہے انہوں نے مکہ مسجد کا بم بلاسٹ ہے۔ یہ ایک نہیں ہے، کئی ایسے واقعات ہیں جن کی کڑیاں جا کے سیدھا انڈیا کے اندر ملتی ہے۔ لیکن میں پھر بھی یہ چیز سجیسٹ نہیں کر رہا ہوں کہ اس وقت جو کچھ بھی ہوا ہے اس کا اس سے کوئی کیا تعلق ہے، لیکن یہ میں ضرور کہنا چاہوں گا کہ ٹائمنگ بہت اس کے سگنیفیکنٹ ہے، اور یہ انڈیا کی اس وقت بھرپور کوشش ہے کہ کسی طریقے سے دنیا کی توجہ جو ہے وہ مقبوضہ کشمیر میں جو کچھ ہو رہا ہے اس سے ہٹ جائے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ نفیس زکریا صاحب ہمیں شو میں جوائن کرنے کے لیے۔ ناظرین بریک لیں گے، بریک سے واپس آ کر ہم طارق پیرزادہ صاحب سے اور بریگیڈیئر محمود شاہ صاحب سے اپنی گفتگو کا سلسلہ جاری رکھیں گے۔ ویلکم بیک ناظرین۔ طارق پیرزادہ صاحب، محبوبہ مفتی جو کہ وزیر اعلیٰ ہیں مقبوضہ کشمیر کی، انہوں نے آج ایک اہم بیان دیا ہے۔ انہوں نے یہ کہا ہے کہ یہ جو اڑی کا حملہ ہے یہ علاقے میں خطے میں خانہ جنگی کو ہوا دینے کی ایک نئی کوشش ہے۔ تو کیا لگتا ہے آپ کو کہ حالات خانہ جنگی کی طرف جا رہے ہیں جس طرح سے آج بھارت کے محبوبہ مفتی شاید کو بہت پڑھی لکھی خاتون ہوں گی، لیکن انہوں نے خانہ جنگی کا مطلب سول وار کا مطلب نہیں آتا۔ یہ سول وار کا مسئلہ نہیں ہے، یہ بھارت کے پاکستان اور بھارت کے درمیان انہوں نے کہا کہ اچھا یہ سول وہ تو پھر جنگ اور تصادم کی بات ہے نا۔ اگر آپ اس کا مطلب وہ لیں تو میں اس کا جواب دوں گا کہ قوموں کے درمیان بڑے بڑے سلامتی کے مفادات پر، جیسے کہ پاکستان کے لیے کشمیر ہماری قومی سلامتی کا سب سے بڑا مسئلہ ہے، اس مسئلے پر آپ کو مذاکرات کی میز سے لے کر اس سے آگے جس حد تک بھی جانا پڑے آپ جائیں۔ دیکھیں 70 سال میں کئی بار تحریکیں چل چکی ہیں، تحریکیں بار بار پیدا نہیں ہوتی، بار بار جوان نہیں ہوتی اور بار بار کامیاب نہیں ہوتی۔ یہ وہ وقت ہے کہ کسی بھی الزام کی پرواہ کیے بغیر پاکستان مالی طور پر، مادیاتی طور پر، نیم عسکری طور پر، عسکری طور پر اس تحریک کی مدد کرے۔ اگر آپ نے یہ وقت ضائع کر دیا تو یہ ہزاروں انسانوں کی قربانیاں اب اور سیاسی عسکری اور سیاسی حمایت تو پاکستان کی اخلاقی، سیاسی اور سفارتی حمایت تو پاکستان کی جاری ہے۔ دیکھیں آپ ہمیشہ سے سیاسی اخلاقی سفارتی حمایت کرتے چلے آئے ہیں، کوئی نتائج نہیں ہے۔ ہمارے پاس مزید 70 سال نہیں ہے، 70 سال کے بعد جو صورتحال ہوگی اس کا اندازہ کرنا ناممکن ہے، اور میرے خیال میں وہ تمام صورتحال پاکستان کے خلاف جائے گی۔ اس پہ تبصرہ لے لیتے ہیں بریگیڈیئر محمود شاہ صاحب کا۔ محمود شاہ صاحب کیا دیکھتے ہیں آپ، حالات کس طرف جا رہے ہیں؟ بھارت پاکستان کو کہہ رہا ہے دہشت گرد ملک ہے، جبکہ پاکستان جس طرح سے بھی آپ نے سنا نفیس زکریا صاحب کی سٹیٹمنٹ کی، انہوں نے کہا کہ بھارت پاکستان میں دہشت گردی کرا رہا ہے، وہ خود ایک دہشت گرد ملک ہے۔ اس طرح کی ہم سٹیٹمنٹس دیکھ رہے ہیں۔ محبوبہ مفتی نے جس طرح سے کہا کہ حالات جنگ کی طرف جا رہے ہیں، تصادم کی طرف جا رہے ہیں، تو کیا ہوتا دیکھ رہے ہیں آپ؟ میں سمجھتا ہوں کہ یہ تصادم کی طرف نہیں جائیں گے۔ ابھی پاکستان جو ہے وہ کافی سبق سیکھ چکا ہے۔ کشمیریوں کا یہ اپنا حق ہے کہ اپنی آزادی کے لیے وہ لڑیں، اور ہمارا یہ حق ہے کہ ان کی سفارتی اور اخلاقی مدد جو ہے ہم جاری رکھیں۔ اگر ہم اس میں مداخلت کرتے ہیں تو ان کی جو جینون سٹرگل ہے اس کو ان جینون ہم بنا لیتے ہیں، اور یہی پہلے ہم نے یہ غلطیاں کی ہے۔ میں کہتا ہوں کہ ہمیں ابھی وہ غلطیاں نہیں کرنی چاہیے، اور یہ محبوبہ مفتی جو کہہ رہی ہیں آج، کل جب یہ وزیر اعلیٰ نہیں تھی اور وہ کیا عبداللہ کے جو بیٹے ہیں عمر عبداللہ،
وہ وزیر اعلیٰ تھے تو یہ خود فریڈم فائٹرز کے پاس گھومتی تھی، ان کے گھر پہنچتی تھی. جی اور ابھی جب یہ کرسی میں ہے تو عمر عبداللہ یہی کام کر رہا ہے. یہ کشمیری لیڈرز ہیں، ان کو سوچنا چاہیے اور حکومت انڈیا سے جو ہے ان کی بات یہ ہونی چاہیے کہ یہ ایک سیاسی مسئلہ ہے، یہ کوئی لا اینڈ آرڈر کا مسئلہ نہیں ہے کہ جو وزیر اعلیٰ حل کر سکے گی. اگر یہ وزیر اعلیٰ ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ ایک ایشو ہے، انٹرنیشنل ایشو ہے، اقوام متحدہ کے اس کے اوپر ہے، موجود ہے، اور اس کو ہمیں جو ہے جو مدد ہمیں کرنی چاہیے. اور انڈیا جو ہے وہ بہت چالاک دشمن ہے. انہوں نے یہ صرف ایک قدم جو آج ہم جس کی بات کر رہے ہیں یہ وہ کافی سارے اقدامات کا ایک حصہ ہے کہ کشمیر کے فریڈم اسٹرگل سے لوگوں کی توجہ کس طرح ہم ہٹائیں گے، اور اس کے لیے انہوں نے بڑا پلان بنایا ہوا ہے. یہی بیان جو راجناتھ سنگھ نے دیا ہے کل پرسوں افغان پریزیڈنٹ سے یہی بیان دلوایا گیا تھا کہ جی پاکستان کو اس طرح آئسولیٹ کیا جائے کہ وہ نارتھ کوریا کی طرح بن جائے. تو اس کے لیے انہوں نے تیاریاں کی ہوئی ہے. افغانستان کی حکومت کو وہ پیسے دے رہے ہیں، وہاں پر جو ان کی انٹیلیجنس ایجنسیز ہے ان کے ساتھ باقاعدہ ان کو پیسے دیتے ہیں، پھر ان سے پوچھتے ہیں کہ آپ نے کیا ہے. یہ جو آپ کو بارڈر کے ساتھ افغان صدر کے وزٹ کے فوراً بعد ہی ہوا ہے. جی بالکل بعد میں ہوا ہے، اور انہوں نے جو جاتے وقت اور جانے سے پہلے جو بیانات دیے انڈیا کے کہنے کے اوپر تو مفت میں تو نہیں دیے. افغان مفت میں تو بیانات نہیں دیتے، ان کو پیسہ ملتا ہے تو وہ کرتے ہیں، اور وہ مختلف جو بین الاقوامی قوتیں ان کو لڑاتے رہے ہیں آپس میں، چاہے آپ زارس رشیا سے لے کے امپیریل برٹش سے لے کے امریکہ اور روس سے لے کے، ابھی ان میں کوئی دلچسپی لینے والا نہیں. انڈیا ادھر آیا ہے، انشاءاللہ ان کو خود بھی پتہ چل جائے گا، کیونکہ وہاں پر جو سب سے بڑی پہاڑی ہے اس کا نام ہندو کش ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہنا یہ چاہتا ہوں کہ انڈیا جو ہے ہمیں محتاط رہنا چاہیے. جو آج کا جو انہوں نے واقعہ کرایا ہے بالکل انٹینشنلی پری پلانڈ قسم کا واقعہ ہے پاکستان کے اوپر الزام لگانے کے لیے، اور 5 منٹ کے اندر انہیں الزام لگا بھی دیا. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس کے علاوہ جو پاکستان میں وہ کر رہا ہے، چاہے وہ کراچی میں کر رہا ہے، چاہے وہ بلوچستان میں کر رہا ہے، چاہے وہ سوچ بھی رہا ہے. ترجمان صاحب نے، ترجمان دفتر خارجہ نے کہا تو ہے کہ یہ معاملہ ہم جو ہے اقوام متحدہ میں جو مسئلہ کشمیر کے ساتھ ساتھ بھارت کی پاکستان میں دہشت گردی کی کارروائی میں مداخلت کا معاملہ بھی اقوام متحدہ میں اٹھایا جائے گا. یہاں میں ایک بریک لینے، بریک سے واپس آ کر ہم بات کریں گے کہ 2 روز بعد چونکہ وزیراعظم پاکستان اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی میں خطاب کرنے جا رہے ہیں، اور وزیراعظم نے یہ واضح کیا ہے کہ وہ مسئلہ کشمیر بھرپور طریقے سے اٹھائیں گے. ساتھ ساتھ آپ سے کچھ دیر قبل جیسا کہ ترجمان دفتر خارجہ نے یہ کہا کہ وزیراعظم پاکستان جو ہے بھارت کی پاکستان میں دہشت گردی کارروائی میں مداخلت کا معاملہ بھی اٹھائیں گے. اس پر بات کریں گے ایک چھوٹے سے بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. ہمیں شو میں جوائن کیا ہے جنرل ریٹائرڈ عبدالقیوم صاحب نے، جو کہ سینیٹر ہیں پاکستان مسلم لیگ نون کے. جنرل صاحب بہت شکریہ شو میں جوائن کرنے کے لیے. کیسے دیکھ رہے ہیں اس واقعے کی ٹائمنگ کو آپ اڑی حملے کی کہ 2 روز بعد ہی وزیراعظم نواز شریف صاحب اقوام متحدہ میں مسئلہ کشمیر بھرپور طریقے سے اٹھانے کے لیے جا رہے ہیں؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ یہ جو کشمیر کے اندر مظالم ہے نا، جس طریقے سے لوگوں کے ساتھ ظلم ہوا، یہ تو گوانتانامو بے میں بھی نہیں ہوا. اس کی تو ماڈرن تاریخ میں اس ظلم اور بربریت کی مثال نہیں ملتی. اور آبویسلی جب آپ ان کی پیٹھ کو دیوار کے ساتھ لگائیں گے تو وہ تو ان کے تو بچے مر گئے، ان کی تو جوان بچیاں جو ہے بینائی سے محروم ہوگی. اس میں تو مطلب 100 بندے مر گئے، 10,000 کی فگر ہے جو زخمی ہوئے. آپ ان کو باہر علاج کے لیے بھی نہیں نکلنے دینا چاہتے. تو اپنا ری ایکشن ہے. ایک تو یہ ہو سکتا ہے کہ ان کا ری ایکشن ہے. دوسرا جو میرا ہنچ ہے وہ یہ ہے کہ یہ بھی ہو سکتا ہے، یعنی یہ بڑی بڑی وارداتیں کرتے ہیں. مفتی بانی بھی انہوں نے لانچ کیے تھے، اور یہ اپنے طور پہ جب ابھی ان کو پتہ ہے کہ پری ایمپٹ کرنا ہے پی ایم کی سپیچ کو، اور ہمارے پاس کو بہانہ ہونا چاہیے کہ بھئی انہوں نے ہمارے لیے یہ کر رہے ہیں، پاکستان ملوث ہے. تو دیٹ از دی ریزن کہ ایک یہ بھی ان کا کرنا ہے. تو لیکن پاکستان کا سٹانس سے ہم پولیٹیکل، مارل اور ڈپلومیٹک سپورٹ دیتے ہیں، اور ہم وہ دیتے رہیں گے. کشمیریوں کا یہ حق ہے،
اور پچھلے 70 سالوں سے پوری دنیا کا ضمیر جو ہے وہ بالکل خوابیدہ ہے، سویا ہوا ہے، اور ڈبل سٹینڈرڈ ہیں ان کے. آپ یہ دیکھیں کہ ایون پیلسٹینینز کے 70 سال سے بھی یہی مسئلہ چلا ہوا ہے. تو دنیا کو آنکھیں کھلنی چاہیے. اوباما نے اپنی پریزیڈنشل کمپین میں کہا تھا کہ یہ فلیش پوائنٹ ہے نیوکلیئر کا، اور یہ آبویسلی ہے. ابھی اس طرح کے کوئی جذبات کو بڑھا کے کسی طرف سے کوئی غلطی ہوتی ہے یا کوئی ایکسیس ہوتی ہے تو اٹ کین ریزلٹ انٹو اے ویری میجر ڈیزاسٹر ان ساؤتھ ایشیا. تو دیر فور ہمیں یہ اپنی طرف پکڑ کے کھینچتے ہیں تو ہم ٹیررسٹ کے پیچھے بھی نہیں جا سکتے. ہم ٹیررزم کی جنگ لڑ رہے ہیں، انہوں نے ہمیں ادھر انگیج کیے ہوا ہے، اور کشمیر کے اندر جو وارداتیں یہ کر رہے ہیں. لیکن جنرل صاحب ایک اور بڑی امپورٹنٹ بات ہے، جنرل صاحب ایک اور بڑی امپورٹنٹ بات ہے کہ بھارت کی سفارتکاری بڑی جارحانہ ہے. بھارت نے افغانستان کو ساتھ ملا لیا ہے، امریکہ ان کے ساتھ ہے. آپ نے دیکھا امریکہ کے ساتھ ان کے دفاعی معاہدے ہو رہے ہیں. جس طرح سے آج بات کی بڑی امپورٹنٹ ایک راج ناتھ سنگھ صاحب نے، بھارتی ہوم منسٹر نے، کہ پاکستان کو آئسولیٹ کیا جائے. یہی بات کی آج سے 2 روز پہلے اشرف غنی صاحب نے کی. تو دیکھ نہیں رہے کہ پاکستان آئسولیٹ ہوتا جا رہا ہے خطے کے اندر؟ بھارت کامیاب نہیں ہو رہا اپنی سفارتکاری میں؟ نہیں، دیکھیں بھارت نے ابھی یہ جو کشمیر کے خلاف، کشمیریوں کے خلاف بربریت کی ہے، اس کا نہ صرف یہ کہ دنیا نے نوٹس لیا ہے بلکہ خود بھارت کے اندر کانگریس کے لوگوں نے بھی، اور وہ مانی شنکر وغیرہ نے، اور ان کے منسٹرز ہیں، انہوں نے لکھا ہے اخباروں نے. ہندوستان ٹائم میں نے پڑھا ہے کہ آپ کشمیریوں کی طرف دھیان دیں، آپ بلوچستان کی بات کیا کر رہے ہیں. پھر آپ ہیومن رائٹس کی جو ہائی کمشنر ہے یونائٹڈ نیشن کا، انہوں نے کہا ہے ہم اپنا ادھر بھیجنے چاہتے ہیں ڈیلیگیشن. انہوں نے نو کی ہے. یو این ملٹری آبزرور گروپ یہاں موجود ہے. اور کشمیر کے اوپر ابھی جو یہ آئسولیشن کی بات کرتے ہیں، مودی وانٹیڈ کہ بلوچستان کو لایا جائے، لیکن امریکہ نے ویری کلیئر ٹرمز میں بتایا کہ بلوچستان کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے. چلے اس پہ ذرا طارق پیرزادہ صاحب سے بات کر لیتے ہیں اور بریگیڈیئر محمود شاہ صاحب کا تبصرہ بھی اس پہ لے لیتے ہیں. طارق پیرزادہ صاحب کیسے دیکھ رہے ہیں آپ اس کو؟ پہلی بات میں ذرا ایک پچھلی بات کر لیتا ہوں. پاکستان کو کسی بھی شکل میں کسی خوف کا شکار نہیں ہونا چاہیے. پاکستان 71 اور 65 کا پاکستان نہیں ہے، ایٹمی ریاست ہے، اور پاکستان کی روایتی قوت جنرل قیوم صاحب موجود ہیں اس وقت اتنی مضبوط ہے کہ بھارت روایتی جنگ میں بھی کسی کا ایڈونچر میں کامیاب نہیں ہو سکتا. ایک بات تو آپ اپنے بڑے ہی کھل کر بھارت کی جو ہماری تحریک آزادی ہے کشمیر، مقبوضہ کشمیر میں، اس کی مالی، مادیاتی، نیم عسکری جس طرح بھی امداد کرنی ہے، یاد رکھیں تحریکیں جو ہیں وہ جب تک مضبوط ملک کی بنیاد موجود نہ ہو تو اس تک کامیاب نہیں ہوتی. 7 لاکھ بھارتی فوج جو ہے 70 لاکھ یا 80 لاکھ کشمیریوں کو روکنے کے لیے بہت کافی ہے. ہمیں پوری امداد فراہم کرنی ہے. اقوام متحدہ میں کیا ہمیں اقوام متحدہ کی طرف ہمیں پوری طرح امریکہ اور دوسری عالمی طاقتوں پر یہ واضح کرنا ہے کہ کشمیر کے اندر اتنا دباؤ پیدا ہو چکا ہے تحریک کے نتیجے میں کہ اگر آپ نے اس کو اس مسئلے کو حل کرنے کے لیے مدد نہ کی تو معاملہ کسی اور طرف جائے گا. شارٹلی یو این میں پاکستان کو کیا موقف اختیار کرنا چاہیے؟ 2 باتیں میاں صاحب کی تقریر کے 2 حصے ہونے چاہیے. ایک میں تو کشمیر کا مسئلہ بیان کرنا چاہیے اور پاکستان میں بھارتی دہشت گردی بطور دہشت گرد بھارت کے بیان کرنی چاہیے. دوسرے حصے میں اہم ترین بات یہ ہے، چونکہ ہمیں معلوم ہے کہ سشما سوراج اپنی تقریر میں کیا کہے گی ہماری تقریر کے جواب میں، تو اس کو پریمپٹ کرتے ہوئے ہماری تقریر میں وہ تمام جواب موجود ہونے چاہیے جو سشما سوراج کی تقریر میں ہمیں توقع ہے کہ سامنے آئیں گے. بلوچستان پہ بات کرنے جا رہے ہیں، obviously انہوں نے اس طرح کے اشارے بھی دیے. بریگیڈیئر محمود شاہ صاحب آپ کیا دیکھ رہے ہیں؟ پاکستان کو کیا موقف اختیار کرنا چاہیے اقوام متحدہ میں؟ دراصل میرے خیال میں اس کے بارے میں تو فیصلہ ہو چکا ہے، اور اچھی بات ہے کہ ہمارے وزیر اعظم صاحب کھل کے بات کریں گے. اور انڈیا جو ہے وہ اتنا ڈیفینسو ہے کہ ان کا پرائم منسٹر وہاں نہیں جا رہا. مگر میں جنرلی یہ بات کرنا چاہتا ہوں کہ انڈیا بہت ایگریسو ہے اس کے باوجود کہ وہ غلطی پہ ہے، اور ان کو بیک فٹ پہ ڈالنے کے لیے ہمیں جو ہے بہت ایگریسو ہونا چاہیے. اور دنیا جو ہے آپ نے دیکھا کہ کشمیر میں کرنی ہوگی، اور اس طریقے سے کرنی ہوگی کہ دنیا کو یہ ثابت کرنا ہوگا کہ یہ ہو سکتا ہے کہ کشمیر جو ہے وہ نیوکلیئر فلیش پوائنٹ اس ریجن میں بن جائے. اور جب دنیا کو یہ پتہ لگے گا وہ کنونس ہوگے. وہ آلریڈی ہے، لیکن ہم کوئی ایسا امپریشن دے رہے ہیں کہ جی ہم
یہ استعمال نہیں کر سکتے یا استعمال نہیں کریں گے، یا اس طرح قوتیں ہیں جو ہمیں اس کے استعمال سے روک سکتی ہیں، اور بلکہ وہ قوتیں اس فکر میں ہیں کہ ہمیں کس طریقے سے ڈی نیوکلیئرائز کیا جائے۔ تو اگر ہم تھوڑے سے آفینسو ہو جاتے ہیں تو دنیا کو فکر ہوگی کہ بھئی یہ نیوکلیئر فلیش پوائنٹ بن سکتا ہے اور پورے اس ریجن کو ڈی سٹیبلائز کیا یہاں تباہی پھیل سکتی ہے، تو تب وہ خیال رکھیں گے۔ ورنہ انہوں نے اپنے جو ان کے بزنس اکنامک جو ان کے انٹرسٹ ہے اس کے لیے وہ انڈیا کی مدد کر رہے ہیں، چائنا کے تو خلاف۔ پریکٹیکلی کرنا کیا چاہیے ہمیں؟ یہ تو اپنے ایک سجیشن تو دیے، لیکن پریکٹیکلی پاکستان کو کرنا کیا ہے؟ پاکستان کو کرنا یہ چاہیے کہ کوئی تیاری بھی کر لینی چاہیے، اس لائنز کے اوپر کوئی تیاری بھی کر لینی چاہیے کہ ہمیں اگر نیوکلیئر وار جو ہے وہ لڑنی پڑے تو ہم لڑیں گے۔ ایک دفعہ کینیڈی صاحب نے جو روس کے ساتھ انہوں نے کہا کہ ہم لڑیں گے، تو ان کو فکر نہیں تھی کہ جی واپسی روس بھی ہمارے ساتھ یہی کر سکتا ہے۔ تو یہ جو ہم نے کچھ بنایا ہے، ہمیں وہ لائنیں بھی ڈرا کرنی ہوگی کہ یہ ہمیں تنگ کیا گیا تو ہم یہ کر سکتے ہیں۔ میرے خیال میں یہ ہمیں دنیا کے اوپر واضح کرنا چاہیے۔ ٹھیک ہے، دنیا پر واضح کرنا چاہیے شارٹلی اس پہ، جس طرح سے انہوں نے تبصرہ کیا کہ ہمیں تیار رہنا چاہیے کسی بھی قسم کے اگر حالات میں نے تو کہا پہلے ہی، نہ یہ 65 ہے نہ 71 ہے، پاکستان نیوکلیئر سٹیٹ ہے۔ پاکستان کی روایتی قوت اتنی زبردست ہے خاص طور پر گراؤنڈ پہ کہ ہمیں وہ تنگ کرنے کی پوزیشن میں بیٹل میں نہیں ہے، لہٰذا آپ اس کا اسٹریٹجک فائدہ اٹھائیں اور کشمیری تحریک آزادی کی بھرپور مدد کریں۔ یہ وہ دباؤ ہوگا جو کہ دوسری ملکوں پر جائے گا، اس دباؤ کے بغیر دنیا آپ کی طرف نہیں دیکھے گی۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ طارق محمود صاحب۔ اس کے علاوہ ہمیں بریگیڈیئر محمود شاہ صاحب نے پشاور سے جوائن کیا، ان کا بہت شکریہ، اور جنرل عبدالقیوم صاحب کا بہت شکریہ۔ ناظرین، بھارت نے پٹھان کوٹ حملہ ہو، ممبئی حملہ ہو یا اڑی کا حملہ ہو، پاکستان پر الزامات تو لگائے، لیکن ایک اہم بات یہ ہے کہ ممبئی حملہ جو کہ 2008 میں ہوا تھا، گزشتہ سال پاکستانی سیکرٹری خارجہ نے بھارتی ہم منصب کو خط لکھ کر ان سے ٹھوس شواہد مانگے تھے۔ پاکستان میں ممبئی حملہ کیس کا جو ٹرائل چل رہا ہے اس میں ٹھوس شواہد مانگے تھے پاکستان نے، لیکن ایک سال کے بعد، پورے ایک سال کے بعد 6 ستمبر 2016 کو بھارت کا جواب آیا ہے 2015 کے بعد، اور بھارت نے رضامندی ظاہر کی ہے کہ وہ ممبئی حملہ کیس میں ٹھوس شواہد پاکستان کو فراہم کرے گا۔ تو بھارت کی جانب سے الزامات تو لگائے جاتے ہیں، ساتھ ساتھ بھارت کو ٹھوس شواہد بھی پاکستان کو فراہم کرنے ہوں گے تاکہ آئندہ اس طرح کے واقعات مزید نہ ہوں۔ آج کے شو میں اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔